Hello guys, how are you? मेरा नाम है फवाद. फर्स्ट लाइक थैंक यू guys for watching this video. I hope you guys are doing really well. रमज़ान का महीना है, दुरूद व सलाम, मोहब्बत और अक़ीदत का महीना है. नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अल्लाह से, इस्लाम से, कुरान से, और हम लोग बहुत डाउन टू अर्थ होके स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं रमज़ान मुबारक में. तो आतिफ़ असलम एक ऐसा टैलेंट है पाकिस्तान का जो मेरे ख्याल में बहुत अरसे के बाद इस तरह का कोई टैलेंट किसी भी कंट्री में प्रोड्यूस होता है. तो आतिफ़ असलम बहुत ब्यूटीफुल सिंगर हैं, बहुत अच्छे तरीके से नाते रिसाइट करते हैं, सूफियाना कलाम भी पढ़ते हैं. बहुत ज़बरदस्त मेरे ख्याल में टैलेंट है यार, इसके बारे में तो कोई दो राय हो ही नहीं सकती. तो आज का जो रिएक्शन वीडियो है वो है दुरूद व सलाम मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम. ये दुरूद व सलाम यूजुअली आप उसको कनेक्ट कर सकते हो, बरेलवी मसलक है हम मुसलमानों में, वो नमाज के बाद इसको रिसाइट करते हैं अक़ीदत के तौर पे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एज अ तोहफ़ा पेश करते हैं. अब डिपेंड करता है, डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, वो उसको पसंद नहीं करते, लेकिन बहुत ब्यूटीफुल कलाम है. अगर आप उसकी शायरी पढ़ें या उसके जो लाइंस हैं वो दिल में घर कर जाती हैं. तो अगर आप उस अक़ीदत के तौर पे इसको सुनो तो आते हैं कि सब ब्रिलियंट कलाम है. अहमद रज़ा ख़ान ने इसको लिखा है, आतिफ़ असलम इसको पेश कर रहे हैं. लेकिन मैं आपको एक और बात बता दूं, आतिफ़ असलम ने इसी तरह का एक और कलाम रिसाइट किया था बैक इन 2020 में अस्माउल हुस्ना के टाइटल से. अल्लाह ताला के 99 नेम्स बहुत ब्यूटीफुली रिसाइट किए थे. उसमें मैंने रिएक्शन दिया था, अगर आपने वो रिएक्शन नहीं देखा तो इस वीडियो के बाद ज़रूर देखना. एक प्रमोशन कर रहा हूँ अपनी तरह से. तो बिना कोई टाइम ज़ाया किए मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम, इस कलाम को सुनते हैं. If you have not already subscribed to my channel, then please subscribe now, and don't forget to press the bell button for the notifications of my latest videos. लाखों सलाम, माशाअल्लाह, लाखों सलाम, सुभान अल्लाह. लाखों सलाम, लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम. शम्माए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम. हम गरीबों के आका पे बेहद दरूद, हम गरीबों के आका पे बेहद दरूद. हम फकीरों की सरबत पे लाखों सलाम. शम्माए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम, लाखों सलाम, माशाअल्लाह, लाखों सलाम. सुभान अल्लाह. शहरे यारे इरम ताजदारे हरम, शहरे यारे इरम ताजदारे हरम. नौबहारे शिफात पे लाखों सलाम. मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम. शम्माए बहुत खूबसूरत नातिया कलाम. हिदायत पे लाखों सलाम. उसकी बातों की लज़्ज़त पे लाखों दुरूद, उसकी बातों की लज़्ज़त पे लाखों दुरूद. उसके खुतबे की हैबत पे लाखों सलाम. मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, लाखों सलाम, लाखों सलाम. अर्श ताफ
فرش ہے جس کے زیر نگیں، عرش تا فرش ہے جس کے زیر نگیں، اس کی قاہر ریاست پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، مہر چرخ نبوت پہ روشن درود، مہر چرخ نبوت پہ روشن درود، گلے باغے رسالت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع السلام ہلا کے رکھ دیا بھائی، ہلا کے رکھ دیا. یہ ایسا کلام ہے اگر آپ دل سے سنو اور سمجھو، بیوٹیفل ہے کہ آپ سلام دے رہے ہو اپنے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو. ایک محبت اور عقیدت ہے ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے. آئی تھنک اس کی کوئی ریپلیسمنٹ نہیں ہے، اس سے نہ آگے کچھ ہے، اس کے نہ پیچھے کچھ ہے. ہم لوگوں کی ایسی عقیدت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. اور جب بھی اس طرح کے کچھ سینٹیمنٹل ورڈز کہے جاتے ہیں، ریسائٹ کیے جاتے ہیں ان کی تعریف میں، ان کے لیے، تو ایک بدن میں ایک کرنٹ سا دوڑ جاتا ہے اور ایک ایمان جو ہے تازہ بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ پوری دنیا کے لیے ایک رحمت اور ہدایت کا راستہ دکھانے والے پیدا ہوئے تھے. وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رہتی دنیا تک اور دنیا کے رہنے کے بعد بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے، نہ ان جیسا کوئی تھا، نہ ہے، نہ ہوگا. مگر یہاں پر عاطف اسلم اور جتنے بھی ساتھی حضرات ہیں، انہوں نے کلام جس طرح سے ریسائٹ کیا ہے، نعتیہ کلام، ہیٹس آف ٹو دم، بریلینٹ. تو ایک نئی روح پھونک دی ہے اس میں. مجھے اپنا بچپن یاد آ گیا، کیونکہ ہم لوگ جب چھوٹے تھے تو مسجدوں میں ہم لوگ اسی طرح، مدرسوں میں اسی طرح درود و سلام پڑھا کرتے تھے، عقیدت میں کھڑے ہو جاتے تھے. میلاد شریف جب کرواتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو یوم ولادت ہے، یعنی کہ ان کی برتھ ڈے ہوتی ہے، تو ہم کنٹینیوسلی اس کو ریسائٹ کرتے تھے بچپن میں. بڑے بڑے اجتماع کرواتے تھے میلاد کے، اور یس ایمان تازہ ہو جاتا تھا یار، ظاہر سی بات ہے. اور ابھی اس وقت رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے، تو ہم لوگ اسپریچولی ویسے ہی بہت زیادہ اسٹرانگ ہوتے ہیں. گناہ کرنے میں یا گناہ کا ساتھ دینے میں یا کسی غلط کام کرنے میں ہم لوگ دور ہوتے ہیں، تو ہمارا ایمان ویسے ہی اس لیول پہ ہوتا ہے. اس کے بعد جب آپ اس طرح کا کلام سنیں عقیدت کے طور پر، مزہ دوبالا ہو جاتا ہے. تو ویل ڈن عاطف اسلم، بہت زبردست، ایک بار پھر دل جیت لیا، اور ماشاءاللہ بہت زبردست کلام ریسائٹ کیا ہے سب نے. آپ لوگ مجھے بتائیے آپ کو یہ نعتیہ کلام کیسا لگا؟
اگر آپ کو اس میں کچھ بھی سمجھ میں نہ آیا ہو کوئی بھی لائن تو آپ مجھے ضرور بتائیے گا، لیکن یہ پیور اردو اور پرشین ملا کے احمد رضا خان کا کلام ہے، بیوٹیفل ہے۔ تو جو بھی آپ نے سمجھنا ہے، جس کی بھی آپ کو ڈیٹیل چاہیے، آپ مجھے انسٹاگرام پر فالو کیجئے، میں آپ کو پرسنلی ایک ایک لائن کا جواب دوں گا، ایک ایک لائن کی سمری بتاؤں گا کہ کیا کہا جا رہا ہے اور کیوں کہا جا رہا ہے۔ دیٹس اٹ گائز، اپنا بہت خیال رکھیے گا اور کمنٹ کرنا بالکل نہ بھولیے گا، اور اس ویڈیو کو شیئر کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ونس اگین اسٹے سیف، خوش رہیں۔ السلام علیکم، گڈ بائے۔